जिंदगी मिली, ऑक्सीजन मिली, बोली बदल गई। कि जहां भी कोई मूर्ति नजर आए उसको खत्म कर दो, वला कब्रन मुशरिफन इल्ला सवैता, और जहां कहीं भी ऊंची पुख्ता कब्र नजर आए उसे पस्त कर दो। ये नबियों का काम है, ये सहाबा का काम है। मुसलमानों उठो और इन बने हुए दरगाहियों को और इन बने हुए कब्रों को इनको बमब्लास्ट कर दो, इनको उड़ा दो, इस दुनिया से नीस्तो नाबूद हो जाएं, ताकि सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक की मस्जिदें इस दुनिया के ऊपर रहें, जो अल्लाह का घर है। ये शैतानों का घर है, जहां मंदिरों से भी बदतर हैं। तुम जहाद की बात, हमें यहीं पे गुस्सा आता है जब लोग जहाद की बात करते हैं। जहाद करेंगे, जहाद करेंगे, जहाद करेंगे। अबे पहले अपनी मंदिरों को तोड़, पहले इन मंदिरों को तोड़, फिर हिंदुओं की मंदिरें खुद बखुद जो है तुम्हारे नारों से खत्म हो जाएंगी और हिंदू बेचारा मुसलमान हो जाएगा। इसलिए मुसलमानों उठो, और नौजवानों खास तौर से ये मेरी नसीहत है, और जहां कहीं भी मेरी आवाज जाए, दुनिया से इन सारे मज़ारों को पस्त कर दो, और इन बुजुर्गों की सीनों के ऊपर इन जालिमों ने जो इनकी हड्डियां बेच बेच खाने के लिए खानका और दरगाहें बनाए हैं, अगर ये आड़े आए तो इनको खत्म कर दो, दुनिया मिटा दो, शिर्क मिट जाएगा। देख रहे हैं आप, नुत्फे हराम की औलाद है कि नहीं है? इसके नुत्फे में खता है, बोलियां बदलती है इसकी, ये गिरगुट है, कैसे कैसे रंग बदलता है। और ये तन्हा नहीं है भाई, ये पूरा फिरका ही गिरगुट है। ये जब इनको जूते पड़ते हैं तो ये इस्लाम, अमन पसंद, मोहब्बत, खलूस, इखलास सब याद आ जाती, हिकमत, गरीब नवाज, मोइनुद्दीन, बुजुर्गान दीन सब याद आ जाते हैं। और जैसे इन खटमलों को थोड़ी सी जिंदगी मिलती है तो पट से निकलेंगे और कट करके काट के जाएंगे। अभी चूहे को भी देखो कितना जोर आया। सुनो, मज़ार पे जाना सही के गलत है? भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा। इसीलिए मैं कहता हूं कि इस्लाम को जानने के लिए मुसलमान को मत देखो, कुरान और हदीस को देखो। कुरान में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि मज़ार बनाओ, यहां तक कि कुरान में कहीं नहीं लिखा है मज़ार बनाओ, तो लाश को क्या जमीन में ऐसा लटकाओ? क्या बेवकूफ है यार। अरे पुख्ता मज़ार बनाना एक अलग मैटर है, वो मुख्तलिफ ही मसला है। मज़ार हो या कब्र हो, कुरान में कोई नहीं लिखा है कि कब्र मज़ार बना, तो क्या लटकाओ, हवा में मुर्दे लटकाओ। वाह भाई, क्या इल्म है यार। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कोई भी कब्र पक्की नहीं होना चाहिए, अगर पक्की है तो उसको जमीन से नष्ट करना चाहिए। अब आइए एक चीज, अब यहां से मैं थोड़ा सा टर्न करके दिखा रहा हूं कि जब ये घिर जाते हैं ना सुन्नियों में तो बहुत अमन की बात करते हैं, मगर जब अपने इलाकों में आ जाते हैं तो फिर इनकी कैफियत बदल जाती है, गिरगुट रंग बदल देता है। जाकिर नाइक को आपने सुना, अब ये दूसरे को सुनिए, तौसीफुर रहमान, इसकी भी बोली क्या है जरा सुनिए। और जो लाहौर से उठकर श्रीनगर में लड़ने के लिए जा रहा है और वो कहता है मैं तो तौहीद के लिए लड़ रहा हूं, तो उसको पूछो तुझे लाहौर में हजवेरी का दरबार नजर नहीं आता? तुझे लाहौर में घोड़े शाह का दरबार नजर नहीं आता? लाहौर में फैलता हुआ शिर्क और कुफर नजर नहीं आता? अपने घर में आग लगी है, किसी की झोपड़ी की आग बुझाने जा रहा, तो वो कश्मीर में मरे, अफगानिस्तान में मरे, इराक में मरे, जहां मर्जी मर जाए, या अली मदद करने वाला मरेगा तो सीधा जहन्नम में, गरीब नवाज का बंदा मरेगा तो जहन्नम। गरीब नवाज का बंदा मरेगा, गुलाम मुराद है यहाँ, वो भी जहन्नम में, गरीब नवाज का गुलाम भी जहन्नम में, या अली मदद करने वाला भी जहन्नम में। और जो श्रीनगर जा रहा है जिहाद करने, लड़ने के लिए, मैं उससे कहना चाहता हूँ कि दातागंज बख्श लाहौरी की कब्र पर तुझे फैलता हुआ शिर्क नजर नहीं आता? वहां जा, पहले वहां जिहाद कर। ये इनका कहना है, ये बोली बदल जाती है। और नतीजा क्या होता है ये मैंने हालांकि दिखा चुका था, लेकिन यहाँ फिर लोगों ने मुझसे बार बार ख्वाहिश की, बार बार मुझे मुतालबा किया, फोन भी आया, पर्सनल भी बोला कि दिखाओ दिखाओ, तो मैं रिपीट कर दे रहा हूँ क्योंकि कुछ लोग नए होते हैं तो वो भी देख लें कि अपने इस बातिल अकीदे और इस बातिल ख्वाहिश को पूरा करने के लिए इन्होंने जरिया क्या चुना। जरिया ये चुना कि दातागंज बख्श लाहौरी पर बम का हमला हुआ, 2 या 3 बार हमले हुए, और उस हमले के लिए खबीसों ने क्या किया, एक बच्चे को मतलब तैयार किया, छोटे बच्चे को। वो बच्चा जो स्कूल जा रहा था उसको पकड़ा और पकड़ के कहा कि ये तो दातागंज बख्श लाहौरी पे जो दरगाह और बाजार पे जो लोग जा रहे हैं ना, ये इतने बड़े मुशरिक है कि अमेरिका में भी इतने बड़े मुशरिक नहीं है, ये अमेरिका के ईसाइयों से बड़े मुशरिक है। यहाँ बम से जो है मतलब अगर तूने उड़ा दिया, खुदकश हमला किया तूने, तो अगर मर भी गया तो सीधा जन्नत में जाएगा तू, और तेरे घर के हम सब देख लेंगे सब मामला जो है।
اس کو بم باندھ دیا بچے کو. وہ بچہ چھوٹا اسکول پڑھنے والا بچہ وہ جہاد کے چکر میں اور جنت کی لالچ میں وہ داتا گنج بخش لاہوری کی مزار پہ بم لے کے پہنچ گیا. اب وہ بچہ تھا تھوڑی دیر کے بعد جب وہ بم پھوٹنے کے قریب ہوا تو گھبرا گیا آخر میں موت کے خوف سے. آخری وقت میں اس نے اپنا بیلٹ کھولا اور پھینک دیا. اسپوٹ ہوا, کئی سو تو لوگ مر گئے اس میں. باقاعدہ وہ فوٹوگراف بھی ہے, وہ دکھا کے میں آپ کے جذبات کو بڑھانا نہیں چاہتا, تکلیف ہی ہوں گی آپ کو دیکھ کر, میں نے نیٹ پہ ڈالی ہے وہ چیزیں. تو وہ کئی لوگ تو مر گئے لیکن یہ زخمی ہو کے بچ گیا. پورے میڈیا والے جب اس کے پاس پہنچے اور انٹرویو لیے تو اس نے ان کی پالیسی بتایا, ذرا سنیں کیا بول رہا ہے. پہلے تو آپ اپنے بارے میں بتائیے کہ آپ کا تعلق کہاں سے ہے, کتنی کلاس میں پڑھتے تھے, اور کیا مطلب آپ کا گھر کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ ہمارا تعلق میران شاہ عیسیٰ خیل کے ساتھ ہے. عیسیٰ خیل میں نور پبلک اسکول میں سبق پڑھتا تھا. جب اسکول سے باہر نکلا تو ایک دن طالبانوں کے امیر جو ٹریننگ دیتا ہے قاری ظفر نے میرے کو کہا کہ فدائی کے رسول کا تو کچھ فائدہ نہیں. میں نے اس کو کہا کہ کیا آپ خوب فدائی نہیں کرتا ہے, کوئی چھوٹے پر فدائی کرتا ہے اسے جنت کا پیغام دیتا ہے, خود فدائی کرو, خود جنت کو جاؤ. اس نے کہا کہ بس وہ صحیح چلا گیا. دوسرے دن دوبارہ آیا کہ نہیں جنت کو جاؤ, فدائی کرو, ادھر تو بہت خوش ہے, یہ دنیا کے سلسلے چھوڑ دو. میں اس کے ساتھ چلا گیا کہ اس کو کہا گیا کہ تم فدائی حملہ کرو اور امریکنز پہ کرو, کفارز پہ کرو. پھر یہ اس نے عمر نے بتایا کہ اس کو ڈیرہ غازی خان جب لائے اور ڈیرہ غازی خان کو جب انہوں نے بورڈ دیکھا تو انہوں نے بات کی کہ یہ ڈی جی خان تو افغانستان تو نہیں ہے, یہ تو پاکستان ہے, یہاں کیوں ہم اپنے بھائیوں پہ حملہ کریں گے. تو اس کو بتایا گیا کہ ڈیرہ غازی خان میں وہ امریکہ سے بڑے جو ہے کفار موجود ہیں اور جن کو یہ بت پرستی کی بات کر رہا ہے, اور اولیاء اللہ کے مزارات پر ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آتے ہیں اور اپنے جو عقیدے کا اظہار ہے کہ وہ اس بنیاد پہ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ اللہ والے ہیں اور کامل لوگ ہیں, اور ان کی جو انسان دوستی اور محبت ہے, اسلام کے لیے خدمات ہے, ان کو خراج خدمت پیش کرنا ہے. کتنے غلط طریقے سے ان کو پورٹریٹ کیا گیا. عمر یہ بتاؤ کہ آپ کے فیملی کے کتنے بہن بھائی ہیں, آپ کے والد؟ بہرحال سمجھ میں آ گیا آپ کے. تو اس کو یہ کہہ کے تیار کیا گیا اور یہ پوری دنیا کو بولتے ہیں کہ سری لنکا وہاں مت جاؤ جہاد کرنے, یہ مت جاؤ, یہ شرک جو پھیل رہا ہے یہاں جہاد کرو. یہ دوسرے نوجوانوں کو مارتے ہیں مگر یہ خبیث بم باندھ کے کب اپنے آپ کو اڑائیں گے, ان کو جنت میں نہیں جانا ہے. اور پھر یہی نہیں, ان کی بے باکی کا عالم یہ ہے کہ ابھی لیبیا میں اس سے پہلے رے روڈ پر دکھا چکا ہوں اور ایک دو جگہ دکھا چکا ہوں, زہیر ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول کی مزار کو اڑایا گیا. تو کیسے اڑایا گیا؟ پہلے یہ لیبیا میں مزار ہے, وہ حضرت زہیر ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزار جس کو بم سے اڑایا گیا. وہاں کے وہ خبیث مفتی سے پہلے فتویٰ لیا گیا اور اس خبیث مفتی نے فتویٰ دیا کہ ان کی قبر کو اڑانا جائز ہے اور یہ فتنے کی جگہ ہے. بولتا ہوں خبیث, وہ عربی میں وہ چیز میں نے حاصل کی, دیکھیے اس میں انگلش اسکرپٹ بھی نیچے آ رہی ہے, جن کو عربی نہیں سمجھ میں آئے وہ انگلش پڑھ سکتے ہیں. یہ خبیث ہے جس کا نام وہابی جو مفتی ہے وہابیوں کا وہاں کا لیبیا کا, صادق گریانی نام ہے اس خبیث کا, ذرا دیکھیں گے. وفي بعض الشباب هناك قاموا بإزالة هذه القبور أو لبسوا هذه القبور ووضعوها مع قبور المسلمين, فما حكم هذا الفعل؟ وہ پوچھ رہا ہے, انٹرویو میں لیا, اس نے پوچھا کہ قبروں کو ڈھانے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے اور اس کے بارے میں آپ کیا اپنی رائے دینا, آپ کی تھنکنگ کیا ہے, جواب دے رہے کہتا ہے کہ اس فتنے کو روکنا ہمارے لیے ضروری ہے. یہ فتنہ ہے, مزاروں پہ جانا ان کے نزدیک فتنہ ہے کہ مزاروں پہ جو ہے وہ شرک پھیلتا ہے, شرک ہو رہا ہے وہاں پر. الأرض إن كان جديدا ينبغي أن يخرج ويوضع في مقبرة المسلمين, وإن كان قديما فينبغي أن يسوى بالأرض, فإذا كان أراد إخراجه يخرجونه, وإذا لم يخرجوه وتركوه فلا بأس, لكن يسوى مع الأرض. یہ خبیث کے فتوے دینے کے بعد وہاں پہ بم اڑایا گیا. یہ زہیر ابن قیس کی مزار ہے. یہ فوٹو آپ نے نہیں دیکھا پچھلے پروگرام میں, لیکن اب یہ ویڈیو اس کی حاصل ہوئی ہے. یہ مزار ہے اصل اڑانے سے پہلے کی. یہ ڈھانے کے بعد اب یہاں رک جائے تھوڑا. انہوں نے بم سے اڑایا اور آپ کو پتا ہے کہ بم کی طاقت کیا ہوتی ہے, لوہا بھی اس میں ٹوٹ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے, گل جاتا ہے. لوہا بھی, لوہے کی اگر عمارت بھی ہو تو بم دھماکے سے وہ بھی اثر آتا ہے اس پر بھی.
لیکن عقیدہ اہل سنت کو آپ سلام کریں گے کہ بم سے ساری عمارت تو ڈھہ گئی مگر زہیر ابن قیس کا جسم سلامت رہ گیا ہے، یہ رہ گیا۔ یہ جسم مبارک ہے جو چادر چڑھا دی گئی بعد میں ان کے جسم پہ۔ تو یہ اتنی بڑی دلیل اہل سنت والجماعت کی کہ تم نے اڑایا اس کو، لیکن آج بھی ان کا جسم سلامت رہ کے بتا رہا ہے کہ جب میں سلامت ہوں تو میرا آقا کتنا سلامت ہوگا۔